अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं खुर्शीद खां उर्दू अदब से आपको खैर मकदम करता हूं मैं अपने चैनल में। आज आपके लिए बड़ी अहम वीडियो है कि मुफलिसी सब बहार खोती है, मुफलिसी सब बहार खोती है, मर्द का एतबार खोती है। दो रंगी खूब नहीं यकरंग हो जा, दो रंगी खूब नहीं यकरंग हो जा, सरापा मोम हो या संग हो जा। दोस्तों, ये शेर आप समझ गए होंगे कि किन दो शोरा के ये शेर हैं। तो पहला वाला है वली औरंगाबादी और दूसरा है सिराज औरंगाबादी का। आज हम सिराज और वली औरंगाबादी पर 50 सवालात आपको पढ़ाएंगे। ये सवालात बड़े अहम हैं दोस्तों, इनको अच्छी तरह याद कर लीजिएगा। लेकिन इससे पहले गज़ल के बारे में कुछ समझ लेते हैं। गज़ल किस ज़बान का लफ्ज़ है? तो आप जानते हैं अरबी ज़बान का लफ्ज़ है। मिसरे को क्या कहते हैं? तो मिसरे को कहते हैं दरवाज़े का एक पट, यानी कि दरवाज़े के दो पट होते हैं, एक ही होता है और एक ही होता है, यानी दोनों मिलके एक शेर बनता है। कि ये पहला मिसरा हो गया, ये दूसरा मिसरा हो गया और दोनों में हम काफ़िया हम रदीफ़ होते हैं तो ये शेर हो जाता है। तो मिसरा किसको कहते हैं? दरवाज़े के एक पट को। गज़ल के सबसे अच्छे शेर को क्या कहते हैं? बैतुल गज़ल कहते हैं, शाह बैत कहते हैं, हासिल गज़ल कहते हैं। ये तीनों नाम हैं अच्छे शेर के। गज़ल जदीद के अनासिर अरबा कौन से हैं? तो असग़र हैं, जिगर हैं, फ़ानी हैं, हसरत हैं। अरबा के मायने हैं चार के। अगर ये पूछें कि गज़ल जदीद के कितने अरबा हैं तो आपका जवाब होगा 4, सिर्फ 4 देंगे, इसमें नाम नहीं खोलेंगे आप। और उर्दू के अनासिर खमसा कितने हैं? तो वो 5 हैं। खमसा के मायने हैं 5, अरबा के मायने हैं 4। और ये दोनों अल्फाज जो हैं अरबी ज़बान के अल्फाज हैं। गज़ल की इब्तिदा किस शायरी से हुई है? तो फ़ारसी से हुई है गज़ल की इब्तिदा। उर्दू का पहला साहिब दीवान शायर कौन है? मोहम्मद कुली कुतुब शाह है। और शुमाली हिंद का पहला साहिब दीवान शायर कौन है? तो फ़ाइज़ दहलवी हैं। रेख्ती का पहला साहिब दीवान शायर कौन है? तो सैयद मीरान हाशमी है। और अगर ये सवाल आ जाए कि शुमाली हिंद का रेख्ती का पहला साहिब दीवान शायर कौन है? तो वो सादत यार ख़ान रंगीन है। सबसे पहले बाकायदा साहिब दीवान शायर कौन है? तो वली दक्कनी हैं सबसे पहला, क्योंकि दिल्ली में ही इनका सबसे पहला दीवान आया था और इनके दीवान को देख के ही फ़ारसी से उर्दू में शायरी का दौर शुरू हुआ था। वली ने दिल्ली का सफ़र कब और किसके साथ किया? तो 1700 में किया था और सैयद अबुल आली के साथ किया था। वली जब दिल्ली पहुँचे तो किससे मुलाकात हुई? तो सादुल्लाह गुलशन से मुलाकात हुई थी दिल्ली में। और सादुल्लाह गुलशन ने ही कहा था कि अब आप फ़ारसी में नहीं उर्दू में ही शायरी कीजिए। वली किस बादशाह के अहद में दिल्ली आए थे? ये सवाल है औरंगज़ेब, इसका जवाब है। वली दक्कनी कितनी बार दिल्ली आए? तो 1 बार आए। कहीं कहीं किसी किताब में 2 बार भी लिखा है, लेकिन सही ये है कि 1 बार दिल्ली आए थे। वली का दीवान दिल्ली में कब आया? तो 1719 में आया मसहफ़ी के मुताबिक, यानी ये मसहफ़ी का नज़रिया है कि 1719 में वली का दीवान दिल्ली आया था। वली का हम असर शायर कौन था? तो वो फ़िराक़ी थे। वली से अदबी चश्मक किससे रहे थे? तो फ़िराक़ी से ही रहे थे। वली को बाबा आदम शायर कुदरत और उर्दू का चासर किसने कहा? मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने। जी, ये वही हैं जिन्होंने जदीद उर्दू शायरी की बुनियाद डाली थी अंजुमन पंजाब के मुशायरे में हाली के साथ मिलकर। और यहाँ ये बता दूँ कि मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने 10 नज़में पढ़ी थी इस मुशायरे में, यानी जदीद उर्दू शायरी का जो मुशायरा था अंजुमन पंजाब का, इसमें मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने 10 नज़में पढ़ी थी और 10 ही मुशायरे हुए थे। ये भी याद रखिएगा कि 10 ही मुशायरे हुए थे और 10 ही नज़में उन्होंने पढ़ी थी। और अल्ताफ़ हुसैन हाली ने 4 नज़में पढ़ी थी, इसमें जदीद उर्दू शायरी की बुनियाद पड़ी। किसके कलाम को शुमाली और जनूबी हिंद के दरमियान लिसानी व अदबी पुल करार दिया है? तो वली के दर।
19واں سوال ہے، میر تقی میر نے کس کو ریختہ کا استاد کہا ہے؟ تو وہ ولی کو کہا ہے میر نے۔ جو اپنا تھا باشندہ دکن کا تھا، میر نے کس کے متعلق یہ بات کہی ہے؟ تو ولی دکنی کے بارے میں کہی ہے۔ اردو کا پہلا غزل گو شاعر امیر خسرو ہے، اور اردو کا پہلا باقاعدہ غزل گو شاعر جس کو کہا جائے گا اگر سوال آتا ہے تو وہ ولی دکنی ہیں۔ دلی میں اردو شاعری کا آغاز کب ہوا؟ تو 1719 میں ولی کا دیوان دلی آنے سے ہوا تھا۔ سب سے پہلے باقاعدہ دیوان کس کا مانا جاتا ہے؟ تو ولی اورنگ آبادی کا مانا جاتا ہے۔ ولی کا دیوان پہلی بار کہاں سے شائع ہوا؟ تو لندن سے شائع ہوا۔ یاد رکھیے گا دوستو کہ سب سے پہلے لندن سے شائع ہوا۔ ولی کے دیوان میں کتنی مثنویاں ہیں؟ تو 2 مثنویاں ہیں۔ 2 مثنویاں ولی کے دیوان میں ہیں۔ ولی کے دیوان کا قلمی نسخہ کہاں موجود ہے؟ تو وہ پیرس میں ہے، یعنی کہ پیرس میں فرانس میں ہے۔ اور ولی کا دیوان جیسے کہ پہلی مرتبہ لندن میں شائع ہوا، اور ولی کے دیوان میں 2 مختصر مثنویاں ہیں۔ پہلی مثنوی بغیر عنوان کی ہے، اس کے اشعار کی تعداد 31 ہے، یہ بھی یاد رکھیے گا۔ آئیے 26واں سوال ہے، ولی کے دیوان میں دوسری مثنوی کا عنوان کیا ہے؟ در تعریف شہر صورت۔ کلیات ولی میں کل کتنے قصائد اور ان قصائدوں کا موضوع کیا ہے؟ تو 6 قصائد ہیں کلیات میں۔ کلیات ولی میں کتنے اشعار ہیں؟ تو 3500 اشعار ہیں، یعنی 3500 اشعار ہیں۔ کلیات ولی میں غزلوں کی تعداد کتنی ہے؟ 404 ہیں۔ کلیات ولی میں رباعیات کی تعداد کتنی ہے؟ تو 26 ہے۔ کلیات ولی کو پہلی مرتبہ فرانسیسی زبان میں کس نے اور کب شائع کیا؟ تو گارسان دتاسی نے 1833 میں شائع کیا ہے فرانسیسی زبان میں۔ کلیات ولی کو کب اور کس نے مرتب کیا؟ تو 1989 میں نور الحسن ہاشمی نے مرتب۔ تو کوئی بھی کر سکتا ہے دوستو، کتنے سال بعد کر سکتا ہے، آج بھی کر سکتا ہے۔ نور الحسن ہاشمی نے کلیات ولی کا پیش لفظ کس سے لکھوایا؟ تو محمود الہی سے لکھوایا۔ ولی کو مسلم الثبوت استاد کس نے قرار دیا ہے؟ تو یہ بھی میر تقی میر کا نظریہ ہے۔ میر نے اپنی کس تصنیف میں ولی کے بارے میں یہ لکھا ہے کہ وہ شیطان سے زیادہ مشہور ہے؟ تو وہ نکات الشعراء ہے، جو اردو شعراء کا پہلا تذکرہ انہوں نے لکھا تھا فارسی زبان میں۔ ولی کو ریختہ کا استاد کس نے کہا ہے؟ تو میر تقی میر نے کہا۔ یہ تمام اقوال جو ہیں یہ میر تقی میر نے کہے ہیں ولی کے بارے میں۔ سراج اورنگ آبادی کو میر حسن نے کس کا معاصر بتایا ہے؟ تو آبرو کا معاصر بتایا ہے۔ دوستو ولی اورنگ آبادی نے اپنی مثنویوں میں گجرات اور شہر سورت کا ذکر کیا ہے، اور شاہ جہاں وجی الدین کے بارے میں ولی نے ایک مثنوی بھی لکھی تھی جس کا تعلق گجرات سے ہے۔ ولی نے اپنے کلام میں فارسی شعراء میں سے عرفی، انوری اور خاقانی کا ذکر بھی کیا ہے۔ کلیات ولی میں 6 قصائد ہیں، تمام قصائد مذہبی ہیں، یعنی تمام قصائد کا موضوع کیا ہے؟ مذہبی ہیں۔ شعر گوئی میں سراج نے کس سے استفادہ حاصل کیا تھا؟ تو ولی دکنی سے کیا تھا۔ شعر گوئی میں کس سے کیا تھا؟ ولی دکنی سے کیا تھا۔ کلیات سراج کو پہلی بار کس نے مرتب کیا؟ عبد القادر سروری نے کیا۔ کلیات سراج میں کتنی مثنویاں ہیں؟ تو 11 مثنویاں ہیں۔ سراج کی مشہور مثنوی کون سی ہے؟ بوستان خیال ہے۔ مثنوی بوستان خیال کا موضوع کیا ہے؟ عشقیہ اور سراج کی آپ بیتی ہے۔ مثنوی بوستان خیال کب شائع ہوئی اور اس میں کتنے اشعار ہیں؟ تو 1160 اشعار ہیں دوستو، اور یہ 1160 ہجری میں ہی شائع ہوئی تھی۔ 1160 ہجری میں شائع ہوئی تھی۔ مثنوی بوستان خیال کو سراج نے کتنے دنوں میں مکمل کیا؟ صرف 2 دن میں مکمل کیا۔ بڑی اہم بات ہے، صرف 2 دن میں بوستان خیال لکھ دی تھی۔ کلیات سراج میں کتنی غزلیں شامل ہیں؟ 516 غزلیں شامل ہیں۔ کلیات سراج میں رباعیاں کتنی ہیں؟ تو 9 رباعیاں شامل ہیں۔ کلیات سراج میں مناجات کتنی ہیں؟ تو بتائیے گا آپ، 4 ہیں۔ کلیات سراج میں کتنے مخمسات اور کتنے ترجیح بند ہیں؟ تو 11 مخمسات اور 1 ترجیح بند ہیں۔
بوستان خیال کے کردار میں دونوں عاشق اور معشوق یعنی کہ مرد ہیں، ان کے کردار جو ہیں مرد ہیں۔ سراج کے معاصرین میں ہیں شاہ حاتم ہیں، مرزا مظہر جانے جانا ہیں، شریف الدین اور مضمون عبدالحی طابہ، محمد شاکر ناجی، مصطفیٰ خان یکرنگ، اشرف علی خان فغاں، میر تقی میر۔ شعر گوئی میں سراج نے ولی سے استفادہ حاصل کیا۔ سراج اپنی زندگی ہی میں ولی کی جانشین کی حیثیت سے بہت مشہور ہو گئے تھے۔ سراج کے کوئی اولاد نہیں تھی اور سراج اورنگ آبادی نے تمام عمر تنہا گزاری یعنی اکیلے گزاری، اور سراج اورنگ آبادی کے پیر مرشد تھے شاہ عبد الرحمن چشتی۔ ان کے حکم کے مطابق شاعری ترک کر دی تھی۔ اس وقت سراج کی عمر 24 برس تھی۔ سراج کے پاس ہفتے میں ایک روز محفل سماع منعقد ہوتی تھی۔ مفلسی شب بہار کھوتی ہے، مرد کا اعتبار کھوتی ہے، دو رنگی خوب نہیں یک رنگ ہو جا، سراپا موم ہو یا سنگ ہو جا۔ انہی اشعار کے ساتھ دوستو اپنے بھائی کو اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔